बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान यूरेनियम अफजूदगी की कोशिश कर रहा है। अमेरिका ने ईरान को अपने लिए संगीन खतरा करार दे दिया। अमेरिका ने ईरान को तवील अरसे से अपने लिए संगीन खतरा करार दिया है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा है कि ईरान फ़िलहाल यूरेनियम की अफजूदगी नहीं कर रहा, लेकिन ईरान यूरेनियम अफजूदगी की कोशिश कर रहा है। मार्को रूबियो ने बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम पर मुज़ाकरात न करने को बड़ा मसला करार दिया और कहा कि ईरान बैनुल बरआज़मी बैलिस्टिक मिसाइल हासिल करने की कोशिश कर रहा है और बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम पर मुज़ाकरात से इनकार भी कर रहा है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा कि ईरान का मसला सफारतकारी से हल करना चाहते हैं। सफारतकारी हमेशा मुमकिन ऑप्शन रहेगी। सदर डोनाल्ड ट्रंप भी चाहते हैं कि मुज़ाकरात से मसाइल हल हों। उधर अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस ने भी ईरान को खबरदार करते हुए कहा है कि अमरीका की फ़ौजी कार्रवाई से मुतल्लिक धमकियों को संजीदगी से लिया जाए। उनका कहना था कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ईरान के मसले को सफारती तरीके से हल करना चाहते हैं, ताहम अमेरिका के पास दीगर ऑप्शंस भी मौजूद हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं अमेरिका का जौहरी मुज़ाकरात से कबल ईरान पर नई पाबंदियों का ऐलान। अमेरिका ने ईरान के जौहरी मुआहदे के लिए मुज़ाकरात से कबल ईरान पर नई पाबंदियां आयद कर दी। गैर मुल्की खबर एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी महकमे ख़जाना ने 30 से ज़ायद अफराद, अदारों और बहरी जहाज़ों पर पाबंदियों का ऐलान किया है, जिन पर ईरानी पेट्रोलियम की गैर कानूनी फ़रोख्त और असला साजी में मावनत करने का इल्ज़ाम है। ईरान के मुबैना शैडो फ्लैट में शामिल जहाज़ों को ख़ास तौर पर निशाना बनाया गया है, जो ईरानी तेल, पेट्रोलियम मसनूआत को बैरूनी मंडियों तक पहुँचाते हैं। अमरीकी हुकाम का कहना है कि इस इकदाम का मकसद ईरानी हुकूमत के माली ज़राए को महदूद करना है। अमरीकी वज़ीर ख़जाना स्कॉट बेसेंट ने कहा है कि ईरान मालियाती निज़ाम का इस्तेमाल गैर कानूनी तेल फ़रोख्त करने, इसकी आमदनी छुपाने, अपने जौहरी और रवायती हथियारों के प्रोग्राम के लिए पुर्जा जात हासिल करने और दहशत गर्दों की हमायत के लिए करता है। उन्होंने अज़म ज़ाहिर किया कि ईरान के हथियारों की सलाहियत और दहशत गर्दी की हमायत को ख़त्म करने के लिए डोनाल्ड ट्रंप इंतज़ामिया ज़्यादा से ज़्यादा दबाव बरकरार रखेगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं डोनाल्ड ट्रंप की मुमकिन फौजी कार्रवाई के बयान को ईरान संजीदगी से ले। अमरीकी नायब वज़ीर ख़ारजा ने खबरदार कर दिया। जिनेवा में अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस ने ईरान को खबरदार करते हुए कहा है कि अमरीका की मुमकिन फौजी कार्रवाई से मुतल्लिक बयानात को संजीदगी से लिया जाए। अमरीकी नशरियाती अदारे फॉक्स न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि सदर डोनाल्ड ट्रंप वाज़ह कर चुके हैं कि ईरान को जौहरी हथियार हासिल करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। जेडी वेंस का मज़ीद कहना था कि अमेरिका ईरान के साथ जौहरी तनाज़ा का हल सफारतकारी के ज़रिए चाहता है और उम्मीद है कि ईरानी हुकाम आइंदा मुज़ाकरात में इस मौक़िफ़ को संजीदगी से लेंगे। उन्होंने कहा कि सदर डोनाल्ड ट्रंप सफारती हल को तरजीह देते हैं, ताहम अमेरिका के पास दीगर ऑप्शंस भी मौजूद हैं। उधर अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने भी कहा है कि ईरान इस वक्त यूरेनियम की अफजूदगी नहीं कर रहा, लेकिन अफजूदगी की सलाहियत हासिल करने की कोशिशें जारी हैं। दूसरी जानिब अमरीका और ईरान के वफ़द के दरमियान जौहरी प्रोग्राम से मुतल्लिक मुज़ाकरात का तीसरा दौर आज जिनेवा में मुतवक्का है। अमरीकी हुकाम का कहना है कि वो सफारतकारी के ज़रिए मसले का हल चाहते हैं, ताहम तमाम मुमकिन ऑप्शंस मेज़ पर मौजूद हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं अमेरिका ईरान पर कितने दिन तक शदीद बमबारी की सलाहियत रखता है। बरतानिया ने खबरदार कर दिया। इसराइली इंटेलिजेंस के हवाले से बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम की रिपोर्ट में कहा गया है कि मौजूदा अमरीकी फौजी सलाहियत ईरान पर शदीद बमबारी सिर्फ 4 से 5 दिन तक जारी रखने के लिए ही काफ़ी है। अखबार के मुताबिक अगर अमरीका निस्बतन कम शिद्दत के हमले शुरू करे तो वो 1 हफ्ते तक जारी रह सकते हैं। हत्ता के बहरा रूम से तैयारा बरदार बहरी जहाज़ यूएसएस जेराल्ड आर फोर्ड को मशरक़ वस्ता मुंतकिल करने के बावजूद भी ये सलाहियत इतनी ही रहेगी। फाइनेंशियल टाइम ने यह भी निशानदही की कि किसी मुमकिन तनाज़े के आगाज़ की सूरत में अमरीकी फ़ौजी एहलकारों की हलाकतें हो सकती हैं, जो मेक अमरीका ग्रेट अगेन के हामी वोटर्स पर गहरा असर डालेगी।
دیری انسا کے 17 فروری کو عمان کی ثالثی میں امریکہ اور ایران کے درمیان جوہری معاملے پر مذاکرات کا دوسرا دور جنیوا میں منعقد ہوا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کے مطابق فریقین کئی ایسے نکات پر باہمی مفاہمت تک پہنچ گئے ہیں جنہیں مستقبل کے جوہری پروگرام سے متعلق معاہدے کے مسودے میں شامل کیا جا سکتا ہے۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس نے کہا کہ متعدد امور پر بات چیت مثبت رہی، تاہم تہران ابھی تک وائٹ ہاؤس کی جانب سے پیش کردہ بعض بنیادی موقف کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں۔ اس سے قبل امریکہ اور اسرائیل اس بات پر زور دیتے رہے ہیں کہ ایران نہ صرف اپنے جوہری پروگرام کی ترقی ختم کرے بلکہ بیلسٹک میزائلوں کی تیاری اور مشرق وسطی میں ایرانی نواز قوتوں کی حمایت بھی بند کرے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران امریکہ تناؤ۔ ایران کی تیل سپلائی کے اثرات کم کرنے کے لیے سعودی عرب نے تیل کی پیداوار بڑھا دی۔ ایران امریکہ تناؤ کے بعد تیل کی قیمتوں کے استحکام کے لیے سعودی عرب سرگرم۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ایران کی تیل سپلائی کے اثرات کو کم کرنے کے لیے سعودی عرب میدان میں آ گیا اور تیل کی پیداوار بڑھا دی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق بتایا جا رہا ہے کہ سعودی خام تیل پیداوار 3 سال کی بلند ترین سطح 70,30,000 بیرل یومیہ تک پہنچ گئی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ڈچ ایئر لائنز کا اسرائیل کے لیے پروازیں بند کرنے کا اعلان۔ ایران اور امریکہ کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی کے باعث ڈچ ایئر لائن KLM نے اسرائیل کے لیے پروازیں بند کرنے کا اعلان کر دیا۔ غیر ملکی ذرائع ابلاغ کی رپورٹ کے مطابق ڈچ ایئر لائن کا کہنا ہے کہ 1 مارچ سے غیر معینہ مدت تک پروازیں بند رہیں گی۔ واضح ہے کہ امریکہ نے 6 مزید F-22 طیارے مشرق وسطی روانہ کر دیے۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی کا کہنا تھا کہ امریکہ نے ہمارے ارد گرد بہت بڑی فوجی موجودگی قائم کر رکھی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمیں دھمکا کر ہتھیار ڈالنے پر مجبور کرنا ہے تو ایسا ہرگز نہیں ہوگا۔ ایرانی وزیر خارجہ کا بھارتی میڈیا کو انٹرویو میں کہنا تھا کہ جب اسرائیل نے حملہ کیا تھا ہم نے تب بھی ہتھیار نہیں ڈالے تھے۔ یہ لوگ ناکام تجربہ دہرانا چاہتے ہیں تو دہرا کر دیکھ لیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران نے روس کو یوکرین کے خلاف جنگ میں ڈرون فراہم کیے۔ امریکہ روس یوکرین جنگ کے 4 سال مکمل ہونے پر سلامتی کونسل کے خصوصی اجلاس سے خطاب میں امریکی سفیر نے کہا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ یوکرین روس جنگ ختم کروانے کے لیے سرگرم ہے۔ امریکی سفیر کا کہنا تھا کہ اگر چین امن چاہتا ہے تو روس کو فوجی سامان بھیجنا اور اس سے تیل کی خریداری بند کرے۔ انہوں نے مزید کہا کہ یوکرین جنگ عالمی امن اور سلامتی کے لیے خطرہ بن چکی ہے۔ روس یوکرین سے کہتے ہیں مذاکرات کی میز پر بیٹھیں اور تنازع حل کریں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں جرمن چانسلر کی چینی صدر سے ملاقات، 2 طرفہ تعلقات کے فروغ پر اتفاق۔ بیجنگ سے چینی سرکاری میڈیا کی رپورٹ کے مطابق اس موقع پر چینی صدر شی جن پنگ کا کہنا تھا کہ چین اور جرمنی کو اسٹریٹجک تعاون بڑھانا چاہیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ جرمنی کے ساتھ 2 طرفہ تعلقات کو ہمیشہ اہمیت دی ہے۔ دونوں ممالک کی شراکت داری میں نئی پیش رفت کے لیے تیار ہیں۔ چینی میڈیا کے مطابق چینی صدر نے جرمن چانسلر سے یوکرین کے تنازع پر تبادلہ خیال کیا اور کہا کہ یوکرین تنازع کا حل بات چیت سے ہی نکل سکتا ہے۔ صدر شی جن پنگ نے مزید کہا کہ یوکرین تنازع کے حل میں فریقین کی مساوی شرکت ہونی چاہیے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بھارت اسرائیل کے ساتھ مضبوطی سے کھڑا ہے۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے اپنے دورہ اسرائیل کے موقع پر کہا ہے کہ بھارت اسرائیل کے ساتھ پورے یقین اور مضبوطی سے کھڑا ہے۔ 7 اکتوبر 2023 کو حماس کے حملے کا درد محسوس کرتے ہیں۔ بدھ کے روز اسرائیلی پارلیمنٹ میں ارکان پارلیمنٹ سے خطاب کرتے ہوئے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا کہ میں اپنے ساتھ بھارتی عوام کی جانب سے ہر اس جان کے ضیاع اور ہر اس خاندان کے لیے گہری تعزیت لایا ہوں جس کی دنیا 7 اکتوبر کو حماس کے وحشیانہ دہشت گردانہ حملے میں تباہ ہو گئی تھی۔ ہم آپ کا درد محسوس کرتے ہیں، ہم آپ کے دکھ میں شریک ہیں۔ بھارت اس لمحے اور اس کے بعد بھی کامل یقین کے ساتھ مضبوطی سے اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے۔ فرانسیسی خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق اپنی تقریر میں بھارتی وزیر اعظم نے اسرائیل اور حماس کے درمیان 2 سال سے زائد عرصے سے جاری جنگ کے دوران غزہ میں شہید کیے جانے والے ہزاروں فلسطینیوں کا واضح طور پر ذکر نہیں کیا۔ انہوں نے بظاہر ٹرمپ کے امن منصوبے کی حمایت کرتے ہوئے کہا
بھارت ان تمام کوششوں کی حمایت کرتا ہے جو پائیدار امن اور علاقائی استحکام میں معاونت ثابت ہوں۔ بھارتی وزیر اعظم نے اسرائیلی ہم منصب نیتن یاہو سے بھی ملاقات کی۔ اسرائیلی وزیر اعظم کے دفتر کے مطابق نیتن یاہو دونوں ممالک کے درمیان ایک حقیقی دوستی کو سراہا۔ ایکس پر ایک پوسٹ میں بھارتی وزیر اعظم نے اس ملاقات کو عمدہ قرار دیا۔ انہوں نے کہا، ہم نے اپنے دونوں ممالک کے درمیان دو طرفہ تعلقات کو گہرا اور مضبوط بنانے کے مقصد سے وسیع پیمانے پر موضوعات پر تبادلہ خیال کیا۔ بھارت کی اپوزیشن جماعتوں نے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے دورہ اسرائیل پر شدید تنقید کرتے ہوئے اس دورے کو بھارت کی تاریخی خارجہ پالیسی کے اصولوں کے ساتھ غداری اور اسرائیلی پالیسیوں کی شدید عالمی جانچ پڑتال کے اس لمحے میں اخلاقی بزدلی کا مظاہرہ قرار دیا ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔